अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, एक बहुत बड़ा सवाल कि पाकिस्तान में सैलाब क्यों आते हैं और हर 2-4 साल बाद जब सैलाब आते हैं तो उसमें सैकड़ों नहीं हज़ारों अफराद उनकी नज़र हो जाते हैं, करोड़ों नहीं अरबों रुपए का नुकसान हो जाता है। और फिर अलमिया ये है कि हम आवाम में और अशराफिया में ये एक तासुर पाया जाता है कि ये अल्लाह ताला की तरफ से अजाब होता है। तो नाजरीन, आज की वीडियो में हम जायज़ा लेते हैं कि अल्लाह ताला का अजाब होता है या फिर हमारी कोताही होती है। नाजरीन, अगर आप यूरोप को देखें तो यूरोप और ख़ास तौर पे अमेरिका, उसके बड़े बड़े शहर दरियाओं के किनारे हैं, बल्कि बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स और कई ऐसी इमारतें जो 40-40, 50-50 मंजिला की इमारतें जो हैं वो दरियाओं और समंदर के किनारे हैं। तो वहाँ पर सैलाब क्यों नहीं आता? वहाँ पर इतने बड़े रेले ये क्यों नहीं आते? ये बहुत बड़ा सवाल है। और वहाँ पर ये जो हम कहते हैं कि ये अल्लाह ताला का अजाब है, वहाँ पर क्यों नहीं आता और यहाँ पर क्यों आता है? और फिर नाजरीन, एक तीसरा बड़ा सवाल कि जो इंडो पाक की हिस्ट्री है, 1901 में यानी आज से 125 साल पहले एक बड़ा सैलाब आया था। उसके बाद 1948 में यानी कि हमें पाकिस्तान के फौरन बाद सैलाब आया। उसके बाद 1956 में सैलाब आया। उसके बाद अयूब दौर में सैलाब आया। फिर 1973 और 1976 में बड़ा सैलाब आया। फिर 88 में बड़ा सैलाब आया। इसी तरह 2010 में बड़ा सैलाब आया और अब 2022 यानी 125 साल हो गया है। इंसानी जानें ज़ाय हो रही हैं, अमलाक का नुकसान हो रहा है, करोड़ों नहीं अरबों रुपए ज़ाय हो रहे हैं और हम अब तक उस पर काबू क्यों नहीं पा चुके? तो उसके लिए नाजरीन, मैं सिर्फ एक ही आपके सामने डिटेल रखूँगा। नाजरीन, चीन ने सिर्फ 10 से 15 सालों में 23,841 नए डैम्स बनाए हैं और इसी तरह अमेरिका ने 9,263 डैम बनाए हैं और इसी तरह भारत ने 4,407 डैम वो बना चुका है। इसी तरह जापान 3130 डैम बना चुका है। ब्राज़ील 1365 डैम बना चुका है। साउथ कोरिया 1338 डैम बना चुका है। साउथ अफ्रीका 1266 डैम बना चुका है। कनाडा 1156 नए डैम बना चुका है। इसी तरह मैक्सिको 1099 डैम बना चुका है। स्पेन 1046 डैम बना चुका है। जो टर्की है, इस्लामी मुल्क है, वो 965 डैम बना चुका है। फ्रांस 720 डैम बना चुका है। ईरान 594, जो हमारा हमसाया है, बरादर इस्लामी मुल्क है, वो 594 डैम बना चुका है। इसी तरह बरतानिया वो 580 डैम बना चुका है। ऑस्ट्रेलिया 567 डैम बना चुका है। इटली 541 डैम बना चुका है। इसी तरह जर्मनी 371 डैम बना चुका है। इसी तरह नॉर्वे 347 डैम बना चुका है। अल्बानिया 308 डैम बना चुका है। जिम्बाब्वे 256 डैम, जो हमसे तरक्की में कहीं वो है, वो 256 डैम बना चुका है। तो सवाल ये है कि हमने पिछले 20 नहीं, 30 नहीं, 60 सालों में, क्योंकि जो बड़े डैम थे वो अयूब दौर में, यानी कि जो तरबेला डैम था और ये कालाबाग डैम जो नहीं बन सका, ये अयूब दौर के मंसूबे थे। यानी आज उनको 60 साल से भी ज़्यादा का अरसा हो चुका है। इस अरसे में ना तो कोई बड़ा डैम बना है और छोटे छोटे डैम बने हैं। और फिर पाकिस्तान के डैम्स की तादाद सिर्फ छोटे और बड़े डैम मिला के 150 है, बल्कि 150 से भी कम होगी। तो नाज़रीन, सवाल ये है कि हमने डैम तो बनाए नहीं है, क्योंकि यूरोप, अमेरिका में तो पानी इतना कंज्यूम हो रहा है, इतना इस्तेमाल हो रहा है, चाहे आसमान से बारिश की सूरत में आए या समंदर से किसी उस सूरत में आए, तो वो यूज़ हो रहा है।
وہ ایک ایک قطرے کو دوبارہ ریسائیکل کر رہے ہیں، پانی تو بچ ہی نہیں رہا۔ ہاں اگر کوئی سمندر سے کوئی بڑا طوفان، کوئی سونامی آ جائے تو پھر وہاں پہ افداد پڑتی ہے، کوئی طوفان آ جائے پھر وہاں پہ مصیبت پڑتی ہے، لیکن وہاں پہ دریاؤں میں سیلاب والی کنڈیشن ختم ہو گئی ہے، نہ ہونے کے برابر ہے۔ ناظرین، تو پاکستان میں اب سوال یہ ہے کہ ہماری حکومتوں نے، ہم نے کتنے ڈیم بنائے ہیں، پچھلے ٹنور میں کتنے ڈیم بنے ہیں، اور 90 کی دہائی میں کتنے ڈیم بنے ہیں، اور ہر حکومت نے ابھی جو بڑا یعنی کہ سیلاب آیا ہوا ہے جنوبی پنجاب میں، کوہ سلیمان میں، یہ جو حکومت پچھلی خاص طور پہ بزدار صاحب کی حکومت تھی، تو انہوں نے وہاں پہ 6 چھوٹے ڈیم بنانے کا اعلان کیا تھا، اور یہ 3 سال پہلے کی بات ہے۔ اگر وہ ڈیم بن جاتے تو آج ساؤتھ پنجاب میں اتنی بڑا نقصان نہ ہوتا، صرف یہ ایک اعلان ہی تھا۔ اور اسی طرح بے نظیر مرحومہ نواز شریف، اس کے بعد عمران خان کا دور، اس سے پھر پیچھے چلے جائے ناظرین، تو یہ ایک ضیاء الحق کا دور، اس میں کوئی بڑا ڈیم نہیں بنا، اور پھر یہ ہے کہ بھٹو صاحب کا دور، صرف ایوب خان دور جو ایک ڈکٹیٹر جس کو ہم کہتے تھے، اس میں 2 بڑے منصوبے بنائے گئے تھے، اور تربیلا ڈیم اسی کی وہ ہے، اسی دور میں بنا تھا۔ اور کالا باغ ڈیم، ہمارے ہاں جہالت کی انتہا ہے کہ 60 سال بعد ہم ڈوب رہے ہیں، مر رہے ہیں، املاک ہماری نقصان ہو رہا ہے، کروڑوں اربوں روپے ضائع ہو رہے ہیں، اور اب بھی اے این پی اور کئی جماعتیں کہتی ہیں، خاص طور پہ ابھی 4 دن پہلے ایک ٹویٹ سے آیا تھا اے این پی کے ولی خان کے پوتے ایمل خان کا، کہ کالا باغ ڈیم نہ بنا کر یہ ہم اس سے بچ گئے ہیں۔ یعنی جہالت کی انتہا، کہ وہ کہتے ہیں کہ اگر بن جاتا تو اس سے بڑا سیلاب آتا۔ افسوس در افسوس کہ اتنا وافر پانی ضائع ہو گیا ہے، نہ صرف ضائع ہوا ہے بلکہ اس نے ہماری املاک کو، ہمارے جان و مال کو تباہ کر کے رکھ دیا ہے۔ جبکہ ہم اس سیلاب سے 2 ماہ پہلے پانی کی بوند بوند کو ترس رہے تھے، بلوچستان، سندھ، پنجاب میں فصلیں برباد ہو رہی تھیں۔ تو ناظرین، آپ کو اس سوال کا جواب تو مل گیا ہوگا کہ پاکستان میں سیلاب کیوں آتے ہیں، اور یورپ میں، امریکہ میں سیلاب کیوں نہیں آتے، حالانکہ پیرس، لندن، یہ سارے دریاؤں کے کنارے ہیں، دریائے ٹیمز مختلف دریاؤں کے کنارے ہیں، تو وہاں پہ سیلاب کیوں نہیں آتے؟ بڑی بڑی بلڈنگیں کناروں پر موجود ہیں۔ تو ہمارے ہاں یہ عذاب اس وجہ سے ہے کہ ہم ایک تو ڈیمز میں نہیں بنا رہے، اور پھر ان کی جہالت کی انتہا کے ان کی مخالفت کر رہے ہیں۔ تو ناظرین، یہ عذاب، یہ جس کو ہم عذاب الہی سمجھتے ہیں، یہ عذاب الہی نہیں ہے، یہ ہماری انتہائی، یہ ہماری کوتاہی ہے، یہ مس مینجمنٹ ہے، یہ غفلت ہے، یہ بلکہ مجرمانہ فعل ہے، جس کی جتنا بھی مذمت کی جائے، جس پر جتنا بھی افسوس کیا جائے کم ہے۔ اور ناظرین، 1 صدی، 1.25 صدی پہلے اتنا بڑا سیلاب آیا تھا، یعنی 1901 میں، اور آج 2022 ہو گیا ہے، تو ہم اس کا تدارک نہیں کر سکے۔ اگر ہم نے ڈیمز نہیں بنائے تو اگلی 1 صدی بعد بھی ناظرین ہم اس عذاب کو جھیلتے رہیں گے، اور یہ خدائی عذاب نہیں ہے، یہ ہماری کوتاہی ہے، غفلت ہے، مجرمانہ غفلت ہے۔ ناظرین، میں ہوں عبدالرؤف روفی، اور آپ دیکھ رہے تھے تاریخ نامہ، اور آج کا بہت بڑا سوال یہی تھا کہ سیلاب کیوں آتے ہیں، اور یقیناً آپ کے سامنے ہے، میں نے 20 ممالک کے اعداد و شمار جو یو این کے یونائٹڈ نیشن کی سائٹس پہ ہیں، جو مختلف اس پہ ہیں، باقاعدہ ویریفائڈ آپ کے سامنے میں نے فیکٹ اینڈ فگر رکھے ہیں۔ فیصلہ آپ خود کریں۔ بہت شکریہ، تھینک یو، اللہ حافظ۔